ضرورت آ عمر جہڑو کو غازی جوان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو کو غازی جوان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو کو غازی جوان پیدا تھے بڑے فاروق کو اسلام میں کا جان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو کو غازی جوان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو رہے کسران قیصر جی تابوتی شہنشاہی رہے کسران قیصر جی تابوتی شہنشاہی مساوات عدالت جو اگوڑو شان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو چودہ سو سال کھان آنقش دل تے عہد فاروقی چودہ سو سال آنقش چودہ سو سال کھان آنقش دل تے عہد فاروقی عدالت میں عمر جہڑو کوئی سلطان پیدا کر منشور بنیو منشور عالمگیر آروسی امریکی بنیو منشور عالمگیر آروسی امریکی ابن خطاب جہڑو نافذ قرآن پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو بنیو منشور عالمگیر آروسی امریکی بنیو منشور عالمگیر آروسی امریکی ابن خطاب جہڑو نافذ قرآن پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو انجا مقبوض کشمیرا فلسطینا انجا پاتھل انجا مقبوض کشمیرا فلسطینا انجا پاتھل مجاہد قوم شابی فاتح ایران پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو بھجی پاچھے جہیں دیکھا بجی پاچھے جہیں دیکھا کندو شیطان ہو پاسو بجی پاچھے جہیں دیکھا کندو شیطان ہو پاسو انہی جے عکس روحی جو کوئی انسان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو کیو فاروق کعبے میں کھلل اعلان کلمے جو کیو فاروق کعبے میں کھلل اعلان کلمے جو کو پاکستان میں بھی صاحب اعلان پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو ہی التجا عبد الغنی منصور جی یا رب ہی التجا عبد الغنی منصور جی یا رب عمر جہڑو وطن میں کو حکومت ران پیدا تھے ضرورت آ عمر جہڑو मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं।